إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قاف والقرآن المجيد بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب أئذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريج يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما ہر طرح کی تعریف اس اللہ رب العالمین کے لیے لائق اور زیبا جو سارے جہان کا اکیلا خالق ہے مالک ہے حاکم ہے رازق ہے جس کے ہاتھ میں پوری دنیا کی بادشاہت ہے اور جو اپنے عرش پر ہوتے ہوئے پوری کائنات کا نظام چلا رہا ہے بعدہ اس کے تمام نبیوں اور رسولوں پر درود و سلام نازل ہوں خصوصاً آخری نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر جو آخری نبی آخری رسول آخری پیغمبر بنا کر اس دنیا کے لیے بھیجے گئے جن کے بعد اب قیامت تک کوئی نبی آنے والا نہیں محترم حاضرین اللہ رب العالمین کا بے انتہا شکر اور احسان ہے کہ اس نے ہم تمام کو ایمان کی دولت سے سرفراز کیا اور ایمان کی دولت یہ سب سے عظیم دولت ہے دنیا میں کوئی انسان کتنا بھی ترقی کر جائے لیکن اگر اس کے پاس ایمان نہیں ہے تو کچھ بھی نہیں ہے اور انسان کتنی بھی مشقتوں اور پریشانیوں میں زندگی گزارے لیکن اپنے ایمان کی حفاظت کر لیتا ہے تو یہ سب سے بڑی نیکی ہے اگر میں آپ سے پوچھوں کہ آپ مومن ہیں تو ہر آدمی یہی کہے گا کہ میں مومن ہوں مرد حضرات بھی یہی کریں گے عورتیں بھی یہی کہیں گی تو ہم اپنے آپ کو کہتے تو ہیں کہ ہم مومن ہیں لیکن کیا ہم ایمان کے تقاضوں کو پورا کرتے ہیں کیا ایک مومن کی صفت جو ہونی چاہیے وہ ہمارے اندر ہے اگر نہیں ہے تو اس کا مطلب ہم زبان سے اپنے آپ کو مومن کہتے ہیں لیکن حقیقت میں ہم مومن نہیں ہیں ہم ایمان کے تقاضوں کو پورا نہیں کرتے ہیں اور اگر ہم اپنے آپ کو مومن کہتے ہیں اور ایمان کے تقاضوں کو پورا کرتے ہیں تو ہم مومن حقیقت میں بھی ہیں اور مومن کے کردار کو بھی ادا کرتے ہیں تو ہمیں چاہیے کہ مومنانہ صفات سے اپنے آپ کو متصف کریں ایک مومن کی شان کیا ہونی چاہیے
ایک مومن کا طور و طریقہ کیا ہونا چاہیے؟ آج کے خطبے میں میں آپ کو بتانے کی کوشش کروں گا کہ مومن کے صفات کیا ہیں، مومن کن صفات سے متصف ہوتا ہے۔ مردوں کے لیے بھی یہی باتیں ہیں، عورتوں کے لیے بھی یہی باتیں ہیں۔ سب سے پہلی بات یہ کہ اللہ تعالیٰ نے جو ہم کو ایمان دیا ہے اس میں ہم تردد کے شکار نہ ہوں۔ تردد کسے کہتے ہیں؟ کنفیوژن۔ ہم مومن ہیں یہ صحیح ہے کہ نہیں، ہم ایمان والے ہیں درست ہے کہ نہیں، یعنی انسان اپنے مذہب کے بارے میں تردد کا شکار ہو جائے، شک کا شکار ہو جائے، اور یہ بہت بڑی بیماری ہے۔ آپ دیکھیں گے کہ جو لوگ اسلام میں ہونے کے باوجود پھر مرتد ہو جاتے ہیں اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ وہ تردد کے شکار رہتے ہیں، ان کے دل میں خود اطمینان نہیں ہوتا ہے کہ میں حق پر ہوں۔ تو سب سے پہلی بات یہ ہے کہ مومن تردد کا شکار نہیں ہوتا، میں ہوں حق پر ہوں، یہی مذہب صحیح ہے، میں بالکل حق پر ہوں، یہ ہمیں یقین ہونا چاہیے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید میں سورہ حجرات میں فرمایا انما المؤمنون الذین آمنوا باللہ ورسولہ، حقیقی معنوں میں مومن وہی ہیں جو اللہ پر ایمان لائے اور اس کے رسول پر ایمان لائے، ثم لم يرتابوا، پھر انہوں نے اس میں کسی طرح کا کوئی شک نہیں کیا۔ آپ اگر پچھلی تاریخ دہرائیں گے تو بہت سارے لوگ آپ کو ملیں گے جو ایمان لائے بعد میں ارتداد کے شکار ہو گئے۔ صحیح بخاری کی ایک حدیث ہے کہ ایک شخص مسلمان ہوا اور مسلمان ہونے کے بعد کچھ دنوں کے بعد وہ مرتد ہو گیا، وہ لوگوں سے کہتا تھا کہ محمد کو کچھ نہیں معلوم ہے، جو میں لکھ کر دیتا ہوں وہی محمد پڑھ دیتے ہیں۔ وہ عیسائی تھا، لکھنا پڑھنا جانتا تھا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر جب وحی کا نزول ہوتا تو آپ ان آیتوں کو لکھا دیا کرتے تھے، چونکہ یہ بھی لکھنا پڑھنا جانتا تھا، اللہ کے نبی نے اس کو بھی لکھنے پڑھنے کا حکم صادر کیا۔ کچھ دنوں کے بعد وہ مرتد ہو گیا، کیوں؟ اس لیے کہ اس کو ایمان پر یقین نہیں تھا۔ آج بھی بہت سارے نوجوان لڑکے اور لڑکیاں جو ارتداد کے شکار ہو رہے ہیں اس کی وجہ یہی ہے کہ ان کے دل میں ایمان مضبوط نہیں ہے۔ کتنی مسلم لڑکیاں غیر مسلموں سے شادی کر رہی ہیں، کتنے مسلمان لڑکے غیر مسلم لڑکیوں سے شادی کر رہے ہیں، کیوں ہو رہا ہے؟ اس لیے کہ ان کا ایمان مضبوط نہیں ہے، وہ اپنے ایمان میں تردد کے شکار ہیں، کہتے ہیں یہ بھی صحیح ہے وہ بھی صحیح ہے، ہم بھی حق پر ہیں وہ بھی حق پر ہیں۔ اگر سب حق پر ہیں تو دنیا میں لڑائی کس بات کی؟ اگر سب حق پر ہیں تو حق اور ناحق کا تصادم کیوں؟ تو میرے بھائیو، بنیادی شرط یہ ہے کہ ایک مومن اپنے ایمان میں تردد کا شکار نہیں ہوتا ہے، وہ اپنے ایمان میں شک نہیں کرتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا بے شک مومن وہی ہیں جو اللہ پر ایمان لائے، اس کے رسول پر ایمان لائے، ثم لم يرتابوا، پھر انہوں نے کسی طرح کا کوئی شک نہیں کیا، وجاہدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله، اور انہوں نے اللہ کے راستے میں جہاد کیا اپنے مال کے ذریعے سے، اپنی جانوں کے ذریعے سے۔ جب ایمان مضبوط ہوگا تب اللہ کے دین کے لیے انسان سب کچھ قربان کرنے کے لیے تیار ہو جائے گا۔ اولئک هم الصادقون، یہی لوگ سچے ہیں، یہی لوگ سچے ہیں جن کے اندر یہ صفات ہیں۔ اسی طریقے سے مومن کی ایک صفت یہ ہے کہ وہ اللہ کے علاوہ کسی سے ڈرتا نہیں ہے، اللہ کے علاوہ کسی سے نہیں ڈرتا۔ آج لوگ آپ کو ڈرانے کی کوشش کرتے ہیں، آج لوگ آپ کو دھمکانے کی کوشش کرتے ہیں، آپ کے ایمان کی وجہ سے آپ کو بہت سارے چیلنجز کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ اگر آپ نے اپنے ایمان کو مضبوط کیا تو ڈر ہے کہ آپ کو مار دیا جائے گا، آپ کے گھروں کو بلڈوز کر دیا جائے گا، آپ کی دکانوں کو لوٹ لیا جائے گا، آپ کی مسجدوں کو منہدم کر دیا جائے گا۔ اگر گھر کو لوٹ لیا گیا، دکان کو لوٹ لیا گیا، مسجدوں کو منہدم کر دیا گیا، تو کیا ہم اپنے ایمان سے اپنے آپ کو الگ کر لیں گے؟ نہیں، مومن کبھی ایمان کا سودا نہیں کرتا ہے، مومن اللہ کے علاوہ کسی سے ڈرتا نہیں ہے۔ کچھ بھی ہو جائے، ہماری جان چلی جائے، ہمارا سب کچھ لٹ جائے،
ہمارا گھر، ہمارا ہماری دکان، ہماری عزت و آبرو سب کچھ نیلام ہو جائے، لیکن ہم ایمان کا سودا نہیں کریں گے۔ تو مومن اللہ کے علاوہ کسی سے نہیں ڈرتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے مومنوں کی صفت بیان کرتے ہوئے فرمایا سورہ توبہ کے اندر، اتخشونہم، کیا تم کافروں سے ڈرتے ہو؟ کافروں نے تم کو ڈرا کر کے رکھا ہے، اتخشونہم، کیا تم ان سے ڈرتے ہو؟ فاللہ احق ان تخشوہ، اللہ زیادہ حق رکھتا ہے کہ تم اللہ سے ڈرو۔ یہ دنیا کی طاقتیں آج ہیں کل ختم ہو جائیں گی، یہ دنیا کی حکومتیں آج ہیں کل ختم ہو جائیں گی، یہ دنیا کے حکمراں آج حکمراں ہیں کل محکوم ہو جائیں گے، کسی کو دوام نہیں ہے، صرف اللہ ذوالجلال ہے جو ہمیشہ سے ہے اور ہمیشہ رہے گا، اسی کی حکومت قائم ہے۔ میرے بھائیو، آپ نے تاریخ پڑھا ہوگا، دنیا میں کتنے لوگ آئے اور چلے گئے، فرعون کا نام آپ نے سنا، نمرود کا نام آپ نے سنا، حامان کا نام سنا ہے، شداد کا نام سنا ہے، یہ دنیا کے وہ لوگ ہیں جسے بچہ بچہ جانتا ہے، ان کو دیکھا نہیں ہے ہم نے، ان کو سنا ہے ہم نے، ان کے ظلم کی داستانیں پڑھی ہیں ہم نے۔ فرعون، حامان، نمرود، شداد، یہ وہ لوگ تھے کہ ظلم میں ان کا نام مشہور ہوا، اور بچہ بچہ جانتا ہے کہ یہ دنیا کے وہ ظالم حکمراں گزرے ہیں جنہوں نے اپنی رعایا پر ظلم کیا، لیکن آج ان کا وجود ختم ہو چکا ہے، آج ان کا وجود ختم ہو چکا ہے، آج جو ہیں وہ کل نہیں رہیں گے۔ اس لیے کسی سے ڈرنا نہیں چاہیے، جو ڈر گیا وہ اپنے ایمان کا سودا کر لیتا ہے۔ میرے بھائیو، اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا اتخشونہم، کیا تم ان کافروں سے ڈرتے ہو؟ فاللہ احق ان تخشوہ، اللہ زیادہ حق رکھتا ہے کہ تم اللہ سے ڈرو، ان کنتم مومنین، اگر حقیقی معنوں میں تم مومن ہو۔ اس لیے ہم کسی سے نہیں ڈریں گے، ہم کسی سے نہیں ڈریں گے۔ کوئی کیا کر لے گا، زیادہ سے زیادہ آپ کو مار دے گا، آپ کو ختم کر دے گا، اس سے زیادہ کچھ کر سکتا ہے؟ جان تو اللہ کی امانت ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسان کے مرنے سے پہلے ساری چیزیں اس کی تقدیر میں لکھ دی ہیں، ہمارا ایمان ہے نا۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جب بندہ اپنی ماں کے پیٹ میں رہتا ہے، 110 دن کا ہوتا ہے، 4 مہینے کا ہوتا ہے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ ایک فرشتے کو بھیجتا ہے، وہ فرشتہ اس کے اندر روح ڈالتا ہے، اس کی تقدیر کو لکھتا ہے، یہ کب پیدا ہوگا، کب مرے گا، کتنا کمائے گا، کتنا کھائے گا، نیک ہوگا یا برا ہوگا، اس کی موت کب آئے گی، کیسے آئے گی۔ ہم اپنے آپ کو مومن کہتے ہیں، ہمارے دنیا میں آنے سے پہلے ہی ہماری موت کا وقت لکھا جا چکا ہے، اور موت کی کیفیت بھی لکھی جا چکی ہے، ویسے ہی مریں گے جیسا اللہ نے تقدیر میں لکھ دیا ہے۔ ایک مومن اگر یہ سوچ لے کہ ہمیں کوئی نہیں مار سکتا ہے جب تک کہ اللہ نہ چاہے، تو وہ کبھی کسی سے نہیں ڈرے گا۔ میرے بھائی، آج حقیقت میں یہ ہے کہ ہم اپنے آپ کو مومن تو کہتے ہیں، لیکن ہم نے ایمان کے تقاضوں کو پورا نہیں کیا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا اتخشونہم، کیا تم دشمنوں سے ڈرتے ہو، کافروں سے ڈرتے ہو؟ فاللہ احق ان تخشوہ، اللہ اس بات کا زیادہ حق رکھتا ہے کہ تم اللہ سے ڈرو، ان کنتم مومنین، اگر تم مومن ہو، سورہ توبہ کی آیت ہے۔ اسی طریقے سے دین کو اللہ کے لیے خالص کرنا، دین کو کمائی کا ذریعہ نہیں بنانا، دین کو اپنے آپ کو بڑا ظاہر کرنے کا، اپنے آپ کو پاپولر کرنے کا ذریعہ نہیں بنانا۔ دین کس کے لیے ہے؟ اللہ کے لیے۔ دین کے معاملے میں اخلاص پیدا کرنا، جب تک دین کے معاملے میں اخلاص نہیں پیدا کرو گے، دین کے اندر خالصیت نہیں آئے گی، تب تک ایمان کے تقاضے پورے نہیں ہوں گے۔ اللہ رب العالمین نے فرمایا اِلَّا الَّذِينَ تَابُوا وَأَصْلَحُوا، مگر وہ لوگ جنہوں نے اپنے پچھلے گناہوں سے توبہ کیا، وَأَصْلَحُوا، اور اپنے اعمال کی اصلاح کر لی۔ ہم بھی ہیں، آپ بھی ہیں، گناہ کرتے ہیں، آج ہم نے اپنے گناہوں سے توبہ کر لیا، تو مومن کی صفت کیا ہے؟ پچھلے گناہوں سے توبہ کرنا، وَأَصْلَحُوا، اور آگے کے لیے اصلاح کرنا،
یعنی اب ان گناہوں کو دوبارہ ہم نہیں کریں گے۔ یہ مومن کی صفت ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے مومن کی صفت بیان سورہ نساء کی آیت ہے، آیت نمبر 146، الا الذین تابوا، مگر وہ لوگ جنہوں نے توبہ کیا، واصلحوا، اور اپنے اصلاح کی، اپنے اعمال کی اصلاح کی، واعتصموا باللہ، اور اللہ تعالیٰ پر مکمل طور پر بھروسہ کیا، واخلصوا دینہم للہ، اور اپنے دین کو اللہ کے لیے خالص کر دیا، اپنی دین کو اللہ کے لیے خالص کر دیا۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے جیسا مخلص دنیا میں کوئی آج تک پیدا ہوا ہے نہیں۔ آپ نے امت کو سبق کیا دیا، قل انا صلاتی و نسکی و محیایا و مماتی للہ رب العالمین، اے نبی آپ کہہ دیجئے، بے شک میری نماز، میری قربانی، میرا جینا، میرا مرنا کس کے لیے ہے؟ للہ رب العالمین، اس اللہ کے لیے ہے جو سارے جہان کا پروردگار۔ یہ ہے اخلاص۔ ہماری زندگی کس کے لیے ہے؟ اللہ کے لیے۔ ہم مریں گے کس کے لیے؟ اللہ کے لیے۔ ہماری نماز اللہ کے لیے، ہماری قربانیاں اللہ کے لیے، ہمارے دین کا ہر عمل اللہ کے لیے۔ میرے بھائیو، اگر ہمارے اندر یہ اخلاص پیدا ہو جائے اور ہمارے اندر یہ جذبہ پیدا ہو جائے کہ دنیا میں ہم جو بھی کام کریں گے اللہ کی رضا کے لیے کریں گے، دین کو اللہ کے لیے خالص کریں گے، اللہ تبارک و تعالی ہماری کیسی مدد کرے گا ہم تصور نہیں کر سکتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا، الا الذین تابوا، مگر وہ لوگ جنہوں نے گناہوں سے توبہ کیا، واصلحوا، اور اپنے اعمال کی اصلاح کی، واعتصموا باللہ، اور اللہ تعالیٰ پر مکمل بھروسہ کیا، واخلصوا دینہم للہ، اور اپنے دین کو اللہ کے لیے خالص کیا، فاولئک مع المؤمنین، یہ وہ لوگ ہیں جن کا شمار مومنوں کے ساتھ ہوگا۔ یعنی یہی لوگ مومن ہیں جو اپنے دین کو کس کے لیے خالص کرتے ہیں؟ اللہ کے لیے۔ وَسَوْفَ يُؤْتِي اللَّهُ الْمُؤْمِنِينَ أَجْرًا عَظِيمًا، اور اللہ تبارک و تعالی مومنوں کو اجر عظیم سے نوازے گا۔ ہماری زندگی کا مقصد کیا ہے؟ اللہ کو راضی کرنا۔ میری زندگی کا مقصد تیرے دین کی سرفرازی، میری زندگی کا مقصد تیرے دین کی سرفرازی، میں اسی لیے مسلمان، میں اسی لیے نمازی۔ ہم نماز پڑھتے ہیں تاکہ اللہ راضی ہو جائے، ہم کسی کے ساتھ احسان کرتے ہیں تاکہ اللہ راضی ہو جائے، ہم زکوٰۃ دیتے ہیں تاکہ اللہ راضی ہو جائے، ہم کسی کی مدد کرتے ہیں تاکہ اللہ راضی ہو جائے۔ انسان ہر کام اللہ کی مرضی کے لیے کرے، اللہ کی رضا کے لیے کرے، دین کو اللہ کے لیے خالص کرے، یہ ایمان کا تقاضا ہے۔ اسی طریقے سے مومن کی ایک صفت یہ بھی ہے کہ جب اس کے سامنے اللہ کا ذکر ہوتا ہے تو وہ ڈر جاتا، ڈر جاتا ہے۔ آج ہمارا حال یہ ہے کہ ہمارے دلوں سے اللہ کا خوف نکل گیا۔ آپ نے دیکھا ہوگا، پہلے کوئی انسان کوئی غلط کام کرتا تھا تو ایک سمجھانے والا، ارے اللہ سے ڈرو کہتا تھا، نہیں، اللہ سے ڈرو، آدمی ڈر جاتا تھا، اللہ سے ڈرو۔ آج کتنا کہا جاتا ہے اللہ سے ڈرو، آدمی بے خوف ہو گیا ہے۔ گناہوں نے ہمارے دل کو موٹا کر دیا ہے، دل و دماغ سے اللہ کا خوف نکل گیا ہے۔ انسان دوسروں کے اوپر ظلم کرتا ہے، اللہ کا کوئی خوف نہیں ہے، دوسروں کا مال دبا لیتا ہے، کوئی خوف نہیں ہے، جھوٹ بولتا ہے، کوئی خوف نہیں ہے، دغا بازی کرتا ہے، کوئی خوف نہیں ہے، اللہ کا ڈر نکل گیا ہے ہمارے دلوں سے۔ میرے بھائیو، شیطان انسان کو گمراہ کرتا ہے، شیطان انسان کو گناہوں میں مبتلا کرتا ہے، لیکن جب اللہ کا نام لیا جائے، جب اللہ کا ذکر کیا جائے تو انسان کا دل اللہ کے خوف سے لرز اٹھتا ہے، انسان کا دل اللہ کے خوف سے کانپ جاتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا، انما المؤمنون الذین اذا ذکر اللہ وجلت قلوبهم، مومن وہ ہیں کہ جب ان کے سامنے اللہ کا ذکر کیا جاتا ہے تو ان کے دل دہل جاتے ہیں، ان کے دل ڈر جاتے ہیں۔ کوئی انسان گناہ کا کام کرتا ہے، کہنے والا کہتا ہے اللہ سے ڈرو، تو انسان ڈر جاتا ہے، کپ کپی تاری ہو جاتی ہے۔ چنانچہ آپ حدیث پڑھیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی کئی حدیثیں اس سلسلے میں، ایک واقعہ بتاتا ہوں۔ آپ نے وہ مشہور واقعہ سنا ہوگا کہ تین آدمی کہیں جا رہے تھے، بارش کا دن تھا، ایک گفا میں، ایک غار میں انہوں نے پناہ لیا، اور غار کا دروازہ بند ہو گیا، اس کا جو گفا سے نکلنے کا راستہ تھا بند ہو گیا۔ تینوں نے اپنے اپنے گناہوں کو یاد کر کے، اپنی نیکیوں کو اللہ کے سامنے رکھ کر کے توبہ کیا۔ سنیں، اس میں سے ایک شخص وہ تھا، ایک شخص وہ تھا جس نے اپنی چچیری بہن،
کو اپنے اس کے اوپر عاشق ہو گیا تھا، اس کو غلط کام کے لیے راضی کیا، اس کو زنا کے لیے راضی کیا، مجبور ہو گئی اس کی بہن، چند درہم دیے، چند دینار دیے اور اس کو اپنے خوابگاہ میں بلایا۔ یہ لڑکی اللہ والی تھی، متقی تھی، پرہیزگار تھی۔ رات میں اس کے خوابگاہ میں گئی، بالکل ارادہ کر لیا کہ اس کے ساتھ بدکاری کرے، زنا کرے۔ لڑکی نے صرف ایک جملہ کہا، اتق اللہ، اللہ سے ڈرو، اللہ سے ڈرو۔ میرے بھائیوں، یہ جملہ کیا تھا؟ یہ جملہ کیا تھا؟ ایک بم تھا جو اس کے دل و دماغ کو جھجھوڑ کر رکھ دیا۔ اتق اللہ، اللہ سے ڈرو، اللہ سے ڈرو، اللہ کی حرمت کو پامال نہ کرو۔ میرے بھائیوں، اس نوجوان نے لڑکی کو ڈھکیل دیا، پیچھے کر دیا، کہا، اے اللہ تو گواہ رہنا، میں نے تیرا نام لے کر کے آج اس لڑکی کو چھوڑ دیا، تیرے خوف سے، تیرے ڈر سے۔ اے اللہ، اگر میں نے یہ نیک کام کیا ہے تو آج اس مصیبت سے مجھے چھٹکارا دے دے۔ چنانچہ غار کا پتھر ہٹ جاتا اور یہ لوگ نکل جاتے ہیں۔ اللہ سے ڈرو میرے بھائیوں، اللہ سے ڈرو۔ دل سے جو بات نکلتی ہے اثر رکھتی ہے۔ اس نے دل سے کہا تھا، اللہ کے خوف سے کہا تھا۔ دل سے جو بات نکلتی ہے اثر رکھتی ہے، پر نہیں طاقت پرواز مگر رکھتی ہے۔ جب دل سے گفتگو کی جائے، جب دلوں سے لوگوں کو سمجھایا جائے، ان کے اوپر اس کا اثر ہوتا ہے۔ یہ ایک جملہ، اتق اللہ، اللہ سے ڈرو، وہ آدمی اپنے آپ کو پیچھے کر لیا، گناہوں سے توبہ کر لیا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کی اس نیکی کی وجہ سے اس کو اس مصیبت سے چھٹکارا دی جس میں وہ گرفتار تھا۔ ایسی بہت سارے واقعات ہیں، ایک مثال میں نے آپ کے سامنے پیش کی ہے۔ اللہ سے ڈرو میرے بھائیوں، مومن اللہ سے ڈرتا ہے۔ جب اللہ کی بات کی جاتی ہے، اللہ کا ذکر کیا جاتا ہے، تو اس کے دل میں خوف پیدا ہوتا ہے، ایک اس کے دل میں ایک اللہ کا ڈر پیدا ہوتا ہے۔ انما المؤمنون الذين اذا ذكر الله وجلت قلوبهم واذا تليت عليهم اياته زادتهم ايمانا۔ اور جب اللہ کی آیتوں کی تلاوت کی جاتی ہے تو اس کا ایمان بڑھ جاتا ہے۔ آج ہمارا حال کیا ہے؟ ہم خود اللہ کی آیتوں کی تلاوت نہیں کرتے، جہاں تلاوت کی جاتی ہے وہاں سنتے نہیں، قرآن کا درس نہیں سنتے۔ میرے بھائیوں، ہمارے ایمانوں کو جلا کہاں ملے گا؟ یہی قرآن مجید کی آیتیں تھیں جنہوں نے صحابہ کو صحابی بنایا، یہی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تربیت تھی جو صحابہ کو اعلیٰ مقام تک پہنچایا، جن کے بارے میں رب کائنات نے کہا، رضی اللہ عنہم و رضوا عنہ، یہ اللہ سے راضی ہو چکے ہیں، اللہ ان سے راضی ہو چکا ہے۔ یہی قرآن ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے ذریعے سے قوموں کو بلند کرتا۔ یرفع اللہ الذین آمنوا منکم، تم میں سے جو لوگ ایمان لائے ان کو اللہ بلند کرتا ہے۔ اور ایک مقام پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا، یرفع اللہ بہذا الکتاب اقواما ویضع به آخرین، اللہ تبارک و تعالیٰ اس کتاب کے ذریعے سے کچھ قوموں کو بلند کرتا ہے اور اسی کے ذریعے سے کچھ لوگوں کو ذلت اور رسوائی کے دلدل میں ڈھکیل دیتا ہے۔ میرے بھائیو، قرآن مجید کی تلاوت کرو، قرآن مجید پڑھو، قرآن مجید کی آیتوں کو پڑھو، اس کا ترجمہ پڑھو، جہاں بھی قرآن مجید کا درس ہوتا ہے وہاں شریک ہو۔ کیوں؟ اس لیے اس سے ایمان کو جلا ملتا ہے۔ صحابہ کرام کا حال یہ تھا کہ قرآن مجید کی کوئی آیت سنتے تھے تو اپنے آپ کو سنبھال نہیں پاتے تھے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کی خبر ہوئی، پورے مدینہ میں سناٹا چھا گیا۔ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ، انہوں نے تلوار کھینچ لی اور کہا کہ جو شخص کہے گا کہ محمد کا انتقال ہو گیا ہے، میں اس کی گردن مار دوں گا۔ کیسا جوش تھا، کتنا غصہ تھا، کتنا غم تھا۔ مسجد کے ایک کنارے کھڑے ہوئے ہیں، ننگی تلوار لیے ہوئے ہیں۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو معلوم تھا، معلوم ہوا کہ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایسے حالات میں ہیں۔ مسجد نبوی میں تشریف لائے، صحابہ کرام سے مسجد نبوی کھچا کھچ بھری ہوئی ہے۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ مسجد کے دوسرے کنارے پر کھڑے ہوئے اور فرمایا، الا من کان یعبد محمدا فان محمدا قد مات ومن کان یعبد اللہ فان اللہ حی لا یموت۔ لوگوں سنو، جو شخص محمد کی عبادت کرتا تھا وہ سن لے کہ آپ کو وفات ہو چکی ہے۔ ومن کان یعبد اللہ، اور جو اللہ کی عبادت کرتا تھا، فإن اللہ حی لا یموت، تو اللہ زندہ ہے، اس کو کبھی موت نہیں آئے گی۔ اس کے بعد حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، انک میتون وانہم میتون، اے نبی آپ بھی مرنے والے ہیں اور وہ بھی مرنے والے ہیں۔ میرے بھائیو، نتیجہ کیا ہوا؟ نتیجہ کیا ہوا؟
وہ عمر فاروق جو ابھی تک ننگی تلوار لیے کھڑے تھے اور کہہ رہے تھے کہ جو شخص کہے گا محمد کا انتقال ہو گیا ہے میں اس کی گردن مار دوں گا، لیکن جب قرآن مجید کی آیت سنی حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں میرے پیروں نے میرے جسم کا بوجھ برداشت کرنے سے انکار کر دیا، میں فوراً بیٹھ گیا. کیوں؟ اب قرآن مجید کی آیت آ گئی ہے، اب حجت کی کوئی بات نہیں رہ گئی ہے. میرے بھائیو، آج آپ کو بتایا جاتا ہے، سمجھایا جاتا ہے، قرآن مجید کی آیتیں بتائی جاتی ہیں، نبی کی حدیثیں بتائی جاتی ہیں، لیکن لوگ حجت کرتے ہیں، کہتے ہیں وہ دور اور تھا، یہ دور اور ہے، وہ نبی کا زمانہ تھا، یہ نبی یہ ہمارا زمانہ ہے. میرے بھائیو، ایمان وہ ہے کہ قرآن کی آیتوں سے اس کو جلا ملتا ہے. وَإِذَا تُلِيَتْ عَلَيْهِمْ آيَاتُهُ زَادَتْهُمْ إِيمَانًا، اور جب مومنوں پر اللہ کی آیتیں تلاوت کی جاتی ہیں تو ان کا ایمان بڑھ جاتا ہے. وَعَلَى رَبِّهِمْ يَتَوَكَّلُونَ، اور مومن اپنے رب پر بھروسہ کرتا ہے. الَّذِينَ يُقِيمُونَ الصَّلَاةَ، اور جو لوگ نماز قائم کرتے ہیں. وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ، اور ہم نے جو روزی دی ہے اس میں سے وہ خرچ کرتے ہیں. اللہ پر بھروسہ کرو، اللہ پر بھروسہ، اللہ جو چاہے گا وہی ہوگا، اللہ کی چاہت کے بغیر کچھ نہیں ہوتا. الذین یقیمون الصلاۃ، جو لوگ نماز پڑھتے، نماز قائم کرو، نماز کی پابندی کرو. میرے بھائیو، آج مسلمانوں کا حال یہ ہے، ہم اپنے آپ کو کہتے ہیں مسلمان لیکن ہمیں نمازوں سے دلچسپی نہیں. کچھ لوگ نماز پڑھتے ہیں تو دکھانے کے لیے، کچھ لوگ نماز پڑھتے ہیں تو اس پہ دوام نہیں ہے، کچھ لوگ نماز پڑھتے ہیں مجبوری میں پڑھتے ہیں. کتنے لوگ ہیں ہماری مسجد میں بیٹھے ہوئے مرد حضرات بھی اور خواتین جو نمازوں کی پابندی کرتے ہیں، پنج وقتہ نماز جماعت کے ساتھ پڑھتے ہیں، اخلاص کے ساتھ پڑھتے ہیں، یہ سوچ کر پڑھتے ہیں کہ یہ فرض ہے، ہم کو پڑھنا ہی ہے. کتنے لوگ ہیں؟ میرے بھائیو، نمازوں کی پابندی کرو. ایک مومن نمازوں کی پابندی کرتا، جو نماز نہیں پڑھتا ہے وہ مومن نہیں ہے، جو نماز نہیں پڑھتا ہے اس کا ایمان نہیں ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ایک مومن اور ایک کافر کے درمیان فرق کرنے والی چیز نماز ہے. اگر صرف جمعہ سے ہم مومن ہیں تو پھر مسجدوں کی کیا ضرورت ہے؟ جمعہ میں ایک دن سب لوگ اکٹھا ہو جائیں، تقریریں ہو جائیں، جمعہ کی نماز پڑھ لیں، ہمارا ایمان باقی رہے گا؟ نمازوں کی پابندی کرو میرے بھائیو، پنج وقتہ نمازوں کی پابندی کرو، اللہ کے راستے میں صدقہ خیرات کرو. اللہ نے فرمایا وہ لوگ خرچ کرتے ہیں اس مال میں سے جو ہم نے ان کو دیا. مومن صرف اپنا مال نہیں سمجھتا ہے. آج انسان کا تصور کیا ہے؟ ہم نے جو مال کمایا ہے یہ ہمارا، ہم اس کو جہاں چاہیں خرچ کریں. یہ غلط ہے، میں اکثر یہ کہا کرتا ہوں، یہ سوچ غلط ہے. ہمارے پاس جو مال ہے یہ صرف ہمارا نہیں ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے بہت سارے لوگوں کے حقوق رکھے ہیں اس میں. اس میں ماں باپ کے حقوق ہیں، بیوی بچوں کے حقوق ہیں، رشتہ داروں کے حقوق ہیں، اور سائلین جو مانگنے والے ہیں ان کے حقوق ہیں، یتیم غربا اور مساکین کے حق ہیں. اللہ تعالیٰ نے ان سب کا تذکرہ کیا ہے قرآن مجید نے، آپ پڑھیے. لیکن ہمارے ذہن میں کیا ہے؟ ہم یہی سوچتے ہیں ہم نے محنت کیا ہے، ہم نے کمائی ہے، یہ مال ہمارا. نہیں میرے بھائیو، گرچہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں دیا ہے، گرچہ وہ مال ہمارے پاس ہے، گرچہ ہم نے محنت کی ہے، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس میں کئی لوگوں کے حقوق رکھے ہیں. ہمیں چاہیے کہ ان کے حقوق ادا کریں، رشتہ داروں کو دیں، یتیموں کو دیں، بیواؤں کو دیں، مسکینوں کو دیں، غربا کو دیں، مانگنے والوں کو دیں، کمزوروں کو دیں، مساجد کو دیں، مدارس کو دیں، اور دین کے معاملات میں خرچ کریں. یہ مال جو ہمیں اللہ نے دیا ہے یہ صرف ہمارا نہیں ہے، اس میں بہت سارے لوگوں کے حقوق ہیں. آپ یہ ذہن میں ڈال لیں، اور اگر ہم نے لوگوں کے حقوق نہیں ادا کیا تو قیامت کے دن اللہ تبارک و تعالیٰ سوال کرے گا کہ ہم نے تم کو جو مال دیا تھا اس مال میں تم نے دوسروں کے حقوق کیوں نہیں ادا کیے. تو ہمارے ذہن میں یہ بات ہونی چاہیے کہ ہمارے پاس جو مال ہے یہ صرف ہمارا نہیں ہے، بلکہ اس میں بہت سارے لوگوں کے حقوق ہیں. وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ، ہم نے جو ان کو روزی دی ہے اس میں سے وہ خرچ کرتے ہیں. اولئک هم المؤمنون حقا، یہی لوگ حقیقی مومن ہیں. لَهُمْ دَرَجَاتٌ عِنْدَ رَبِّهِمْ، ان کے لیے درجات ہیں ان کے رب کے پاس. وَمَغْفِرَةٌ، اور اللہ کی طرف سے مغفرت ہے. وَرِزْقٌ كَرِيمٌ، اور عزت والی روزی ہے. یعنی اگر یہ صفات ہمارے اندر پائے جاتے ہیں تو اللہ تبارک و تعالی ہمیں عزت کی زندگی بھی دے گا، عزت کی موت بھی دے گا، مغفرت بھی کرے گا، اور قیامت کے دن اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو جنت سے بھی نوازے گا. اسی طریقے سے مومن کی ایک صفت یہ ہے کہ وہ اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرتے ہیں،
اور مومن سے محبت کرتے ہیں۔ اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت ہمیں کرنا ہی ہے، ایک دوسرے سے محبت کرنی ہے۔ مومن ایک دوسرے سے نفرت نہیں کرتا۔ آج ہمارا حال کیا ہو گیا ہے، ہم مومنوں سے نفرت کرتے ہیں، کسی کی شکل کو دیکھ کر کے، کسی کی عقل کو دیکھ کر کے، کسی کے مال کو دیکھ کر کے، کسی کے طور و طریقے کو دیکھ کر کے۔ مومن کبھی مومن سے نفرت نہیں کرتا، ایک مومن دوسرے مومن سے محبت کرتا ہے۔ صحابہ کرام کتنے عظیم تھے میرے بھائیو، بعض صحابہ کو اللہ نے اتنا نوازا تھا آپ تصور نہیں کر سکتے ہیں، لیکن غریب صحابہ بھی تھے۔ کبھی صحابہ میں امیری غریبی کا مسئلہ نہیں پیدا ہوا، صحابہ شیر و شکر ہو کر کے رہتے تھے، ایک دوسرے کا احترام کرتے تھے، ایک دوسرے کی عزت کرتے تھے۔ تو مومن کے لیے ضروری ہے کہ ایک مومن سے محبت کرے، گرچہ وہ غریب ہے لیکن ہمارا بھائی ہے، گرچہ وہ رنگ کالا ہے لیکن ہمارا اپنا بھائی ہے۔ انما المؤمنون اخوة، مومن لوگ سب آپس میں بھائی ہیں، کوئی اپنے بھائی سے نفرت نہیں کرتا ہے۔ ہاں ہو جاتی ہیں غلطیاں، کبھی ہم سے بھی ہوتی ہیں، آپ سے ہوئی ہوتی ہیں، دل بڑا کرو، اپنے مومن بھائی کو قریب کرو، اس کو معاف کرو، اس کے تعلق سے اچھا گمان رکھو، اس کے تعلق سے اچھا تصور رکھو۔ لیکن ہمارا حال یہ ہے کہ ہم چھوٹی چھوٹی باتوں پر ناراض ہو جاتے ہیں، نفرت کرنے لگتے ہیں، ایک دوسرے سے دور ہو جاتے ہیں۔ میرے بھائیو، یہ مومن کی شان نہیں ہے۔ مومن اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرتا ہے، اور ایک مومن دوسرے مومن سے محبت کرتا ہے، ایک مومن دوسرے مومن کا معاون و مددگار ہوتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے سورۃ توبہ میں فرمایا، والمؤمنون والمؤمنات بعضهم اولیاء بعض، مومن مرد اور مومن عورتیں ایک دوسرے کے سپورٹر ہیں، ایک دوسرے کے معاون و مددگار ہیں۔ یامرون بالمعروف وینہون عن المنکر، ایک دوسرے کو بھلائی کا حکم دیتے ہیں اور ایک دوسرے کو برائی سے روکتے ہیں۔ مومن ایک دوسرے کے مددگار ہیں۔ ہمارا کوئی بھائی مصیبت میں پڑ گیا، ہمیں چاہیے کہ سب لوگ مل کر کے اس کو مصیبت سے باہر نکالیں۔ ہمارا ایک بھائی پریشان ہے، ہمیں چاہیے کہ اس کی پریشانی کو دور کرنے کی کوشش کریں۔ ہماری اتنی بڑی مسجد ہے، کتنے لوگ ایسے ہوں گے، میں جانتا ہوں، ہم دیکھ رہے ہیں بہت سارے چہرے۔ اللہ نے آپ کو بہت نوازا ہے، لاکھوں کروڑوں میں ہیں آپ، لیکن آپ کی اسی مسجد میں، آپ کی اسی صف میں، آپ کے درمیان کتنے لوگ ایسے ہیں جن کی بنیادی ضرورتیں نہیں پوری ہوتی، کبھی آپ نے ان کے بارے میں تصور کیا؟ کبھی آپ نے ان کے بارے میں غور کیا؟ ہمارے ساتھ اٹھنے بیٹھنے والے، ہمارے ساتھ رہنے والے، ہمارے ساتھ مسجدوں میں آ کر کے نماز پڑھنے والے، ایک ہی صف میں کھڑے ہو کر کے اللہ کو یاد کرنے والے، ہم نے اس کی مجبوری کو نہیں سمجھا، ہم نے اس کی پریشانی کو نہیں سمجھا، تو کہے کا ایمان، کہے کا مسلمان؟ میرے بھائیو، ایک مومن دوسرے مومن کا معاون و مددگار ہوتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا، والمؤمنون والمؤمنات بعضهم اولیاء بعض، مومن مرد اور مومن عورتیں ایک دوسرے کے معاون و مددگار ہوتے ہیں، ایک دوسرے کے دوست ہوتے ہیں، بھلائی کا حکم دیتے ہیں، برائی سے روکتے ہیں، ایک دوسرے کو دعوت و تبلیغ کا کام کرتے ہیں، ایک دوسرے کے بارے میں معلومات رکھتے ہیں۔ ہمیں چاہیے کہ ہم ایک دوسرے کے درد کو سمجھیں، ہمیں چاہیے کہ ایک دوسرے کے معاون و مددگار بنیں۔ یہ ایمان کا تقاضا ہے، یہ ایمان کا تقاضا ہے، اور ہم نے ان تقاضوں کو پورا نہیں کیا تو میرے بھائیو، ہم ایمان کے تقاضوں کو پورا نہیں کریں گے تو ہم حقیقی معنوں میں مومن نہیں ہو سکتے ہیں۔ اللہ نے فرمایا، یامرون بالمعروف، وہ لوگ بھلائی کا حکم دیتے ہیں، وینہون عن المنکر، اور برائی سے روکتے ہیں، ویقیمون الصلاۃ، اور نماز قائم کرتے ہیں، ویؤتون الزکاۃ، اور زکوٰۃ ادا کرتے ہیں، ویطیعون اللہ ورسولہ، اور اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت و فرما برداری کرتے ہیں، اولئک سیرحمہم اللہ، یہی لوگ ہیں جن کے اوپر اللہ رحم کرے گا، جن کے اوپر اللہ رحم کرے گا۔ ہم ایک دوسرے کا تعاون کریں گے، اللہ ہمارے اوپر رحم کرے گا۔ ہم ایک دوسرے کی مدد کریں گے، اللہ ہمارے اوپر رحم کرے گا۔ ہم ایک دوسرے کو نیکی کی تبلیغ کریں گے، اللہ ہمارے اوپر رحم کرے گا۔ ہم ایک دوسرے کو برائی سے روکنے کی کوشش کریں گے، اللہ ہمارے اوپر رحم کرے گا۔ اللہ نے فرمایا کہ اولئک سیرحمہم اللہ، یہی لوگ ہیں جن کے اوپر اللہ رحم کرتا ہے، ان اللہ عزیز حکیم، بے شک اللہ تبارک و تعالی غالب ہے، حکمت والا ہے۔ تو میرے بھائیو، یہ مومن کے تقاضے، یہ ایمان کے تقاضے، یہ مومن کی صفت ہے جو ہم کو کرنا ہے۔ ابھی اس تعلق سے بہت ساری باتیں ہیں جو انشاءاللہ اگلے دروس میں، اگلے خطبے میں آپ کے سامنے ذکر کرنے کی کوشش کریں گے۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ رب العالمین ہم تمام لوگوں کو ایمان کے تقاضوں کو پورا کرنے کی توفیق عنایت فرمائے۔ اللہ ہم سب کو سچا پکا مسلمان بنائے، ایک دوسرے کا معاون و مددگار بنائے۔
اللہ تبارک و تعالی ہمیں ایک دوسرے کے دکھ درد کو سمجھنے کی توفیق عنایت فرمائے، اللہ ہمیں اپنے بڑوں کا احترام کرنے کی توفیق عنایت فرمائے، اللہ ہمیں چھوٹوں پر شفقت کرنے کی توفیق عنایت فرمائے، اللہ ہم سب کو ایک دوسرے کو نیکی کی تبلیغ کرنے کی اور برائی سے روکنے کی توفیق عنایت فرمائے۔ اے اللہ ہم سب کا حامی و مددگار ہو مولا، اے اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما دے، ہماری نیکیوں کو قبول فرما لے، اے اللہ ہمارے اوپر رحمتوں کو نزول فرما مولا، اے اللہ ہم سب کو ایمان کے تقاضوں کو پورا کرنے کی توفیق عنایت فرما۔ اے اللہ ہم کمزور ہیں، اے اللہ ہم کمزور ہیں، ہم ناتواں ہیں، ہم تیرا حق نہیں ادا کر سکتے ہیں، لیکن اپنی وسعت کے مطابق ہم کوششیں کر رہے ہیں، اے اللہ ہماری کوششوں کو قبول فرما لے مولا۔ اے اللہ ہماری مسجدوں کی مدرسوں کی حفاظت فرما مولا، اے اللہ ہم سب کو نیکیوں کی توفیق عنایت فرما، گناہوں سے بچنے کی توفیق عنایت فرما۔ اے اللہ جب تک دنیا میں رکھ اسلام پر قائم رکھ، خاتمہ ہو تو ایمان بالخیر پر ہو۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، وتب علینا انک انت التواب الرحیم، برحمتک یا ارحم الراحمین، آمین۔ الحمد لله، الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله، أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار، فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، ان اللہ وملائکته یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما، اللہم صل علی محمد وعلى آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلى آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلى آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم واجعل منهم، وخذل من خذل دين محمد صلى الله عليه وسلم ولا تجعل منهم، عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون، اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم، ولذكر الله أكبر، وأقيموا الصلاة.